فخر زاکری سید الزاکری جناب بابا سید علی نباس بخاری زلجم لطف فرما جناب سید غیور عباس نقوی حسامہ سادات ملک الزاکری جناب ملک عمران رضا جلیل صاحب جناب سید فرد عباس نقوی محمد اہل بیت شہر آل محمد سید عقیل محسن نقوی حرف آخر حج دیدی بوشار مجلس فیداد آخر مداخات بابا مخدوم سید زرغام عباس بخاری صاحب تشریف فرمائے انشاءاللہ حضر بیمال سے دعا ہے مولا اکنات بابا سید تصور پاشا صاحب تفارق درجات اللہ سنے اللہ صلی اللہ علیہ محمد مال محمد الہی کیفا ادو قوانانا و کیفا اکتا و رجائی من قوان تانتا الہی اذا لمسال قافت ہوتی انی فمن ذلذی اسعالہ فیوتینی الہی اذا لمدو قافت استجیب لی فمن ذلذی ادوہ فیستجیب لی الہی اذا لمتذرہ الہی قافت ارحمنی فمن ذا الذي يتذرع فيرحمني الهي فكما فلقت البحر لموسى عليه السلام ونجيته وصالقا انت صل على محمد وال محمد ان تنجيني مما لا فيه وتخرجني فرجانا عاجلا غير عاجل بفضلك ورحمتك يا ارحم الراحمين مہربان مالک خاندان حسین دی شرافت صدقہ بانی مجلس عزیز زاکر دی زندگی دراز مولا ایک مومن زاکر بڑا مولا مومن ازادہ جتو جتو تشریف لین سارے کو اپنی حفظ وان تا صحیح ہونے کو صحت تا فرما علی و ولی اللہ پڑھن والے دنیا دی جس کون بھی آباد ہیں مولا پورا چوب دور ہے مومن دی عزت جان بال دی حفاظت ساری حاضری قبول فرما سلوات یوں نے پڑھ دو یہ خیری میرے بے شبیلے دے جڑیا بے شاہ سونی سلوات
فتولا دیرا نوہما بن نبور اشتہا وفل انجیل لہور ہما بن قرآن کلا شئیم احسین ہو پوری کائنات پانی ہا صحیح اللہ ارادہ کی تے زمین بناوا پانی کو جوش دیتا جھگ بنی خاک بنی مٹی بنی زمین بن گئی اللہ سے ہی کو کھڑا اللہ فرمائے جبرائیل نہ تیری رہائش نہ تیرا کوٹھا نہ تیرا مکان کیوں وہاں دے کھڑا ادے اللہ سے یہاں اپنے واسطے نہیں تے فرمائے میں زمین تے خلیفہ بنے سا جدا نہ آدم ہو سی اللہ سی ان کی اولاد تھی سی اللہ فرمائے ہو سی اللہ سی وہ چاسے جنا ودے ہو سن اے جو لڑدی کھڑی ہے روزہ رکھے سن دیدی خان کھلے سن جام پور رکھے سن جام پور کھلے سن تو سے رکھے سن تو سے کھلے سن کراچی مہربانی فرما اولاد آدم دا بھلا کر جڑا جاگدا بیٹھے اولاد آدم دا بھلا کر زمین کو کھڑا جڑا جیندا بیٹھے زمین کو کھڑا اللہ فرمائے جبرائیل اگر اولاد آدم نال پیار کرے نے چاہندے جو زمین کھڑ ونجے ہاتھ کو طریقہ نہ سینا جتھاں کھڑے ایتھے زمین تے یا علی لکھ یا علی یا جالی نہیں کیا مرشد بادشاہ زمین کھڑ گئی اعجاز اسماعیلی ہے اور حق بڑا رہا جبرائیل خوش تھی بہا جن مطالبہ جو پورا تھی ونجے خوش تھی نہ اللہ سے ڈٹھے ایک رنگ میں دے بیا آندے بیا ویندے بیا آندے اللہ فرمائے دے بیا جی خیر ہے اج اللہ سے میں تے برباد تھی گیا میرا ککھ نہیں رہا کیا ہو گئی ڈٹھا نے بھی استاد دنا مٹی تے لکھ بیٹھا استاد دنا اللہ فرمائے جبرائیل اے عام گل تے نہیں تلے ترابے اوتے ابو ترابے اللہ سے اے گل نہیں جی تو میں ڈر رکھنا او جڑا آدم بنے سے اون دی اولاد تھی سی سارے ہی کھو جندنا ہو سے کوئی شریف ہو سی کوئی کمینہ ہو سی کوئی اپنے پیو دا پتر ہو سی کوئی ڈھیر سارے پیو دا پتر ہو سی ہوں اترے تو ڈر رکھنا بابا جڑے پیچھے بیٹھو تھے اگوں تے نہیں بیٹھے یار باہر دزا کے رکھے تو اٹھیو اپنے دادے ابے دا واسطے تھوڑا تھوڑا مہربانی تھوڑا تھوڑا کو تھوڑا تھوڑا وطن دے بندے کو سن کے نہیں دے اللہ سیاں سارے ہی کو جتنا ہو سے کوئی شریف ہو سی کوئی کمینہ ہو سی کوئی اپنے پیو دا پوتر ہو سی کوئی ڈھیر سارے پیو دا پوتر ہو سی اترے تو ڈریا کھڑا جڑا جیتا بیٹھے دے جاگدا بیٹھے ہوں اترے تو اوہ جو اتھو ٹپ پوے تے اوندا پیر آوے میرے استاد دے ناں تے میرا ککھ رہ دے مہربانی فرما میرے استاد دے احترام دا طریقہ سوچ میں وطن دا نوکر ہاں جڑا فکر آتا پیا مرشد اگر ساری رات اٹھی کے ساری رات نعرے مارو کھڑے نا ہی فکر دا بدلا کہ جڑا فکر میں آکھدا پیا ساری رات نعرے مارو کھڑے ہی فکر دا بدلا کہنا رسیاں میرے استاد دے احترام دا طریقہ سوچ میرے استاد دے احترام دا طریقہ سوچ اللہ فرمائے جی بڑی پریشان نہ تھی تے کو طریقہ نہ سینا یا علی لکھی زمین کھڑ گئی ہے ہن ڈرے کھڑے جو کہیں دا پیر نہ ونجے آتے کو طریقہ نہ سینا آتے کو طریقہ نہ سینا جبرائیل پریشان نہ تھی ملا تو جتھا یا علی لکھی آسمان تو لہا تے کعبہ ایتھے رکھ جا
حیدری آسمان تلہا تے ایک کعبہ اے میں ڈھیر سارے کعبے کٹھے کی دیو جو آپ بانی ہاں اللہ زندگی دلاز فرماؤں روجہ کعبہ اللہ دل نبی قبلہ مسجد خطاب پہ فرمے دیں اور بسم اللہ جنیر صاحب دیا مت صلی اللہ گھبراتے نہیں گئے اللہ دل نبی مسجد میں وطن خطاب پہ فرمے دیں پوری مسجد صحابہ نال بھری ہوئی ہے صحابی اللہ دے نبی دے پیارے یار کو سلے صحابہ نال مسجد بھری ہوئی ہے ابو دردہ صحابیہ دے نبی دا کتاب شروع ہا جب میں مسجد دے دروازے دے لٹھے امام المشارق والمغارب بارے سے ممبر سلونی انبیاء دا حاجت روا اوسیاء دا مشکل کشا شیعہ دے متھے دا مقدر علی مسجد دے لہدہ پیارے علی دا امرہ ہمیں نہیں تھا جو جیدہ بندہ کیون جو فرمان ہے علی اندر آئے استقبال علی واسطے نبی کھڑے تھے تعظیم علی واسطے نبی کھڑے تھے جائے ایک بندے دے پیٹ درد پہ گئے میں بھی ہل پڑھ دا پہ ہمیں کوئی سے کی ہو جائے درد پہ گئے میں کہ اممہ نے شرارتا یاد امر پہ گئے نبی فرمان نے بھیڑا کیا تھی گئی ادھے کلمہ پڑھ کے پاس گئے ہیں اور فرمائے کیوں پھسے ہیں آدھے نو بھی راؤ بڑے سیانے جی میں تو سیانا جی میں علی سیانا تو اللہ سیانا پاندے کیسا پھس کے جاگ بائٹو نا ولایت علی دا میراج کرمان چاہنا جی میں تو سیانا جی میں علی سیانا سیانا اور فرمائے نے سیانا پر کیا نہیں چاہیے آدھے سیانے نے وے اوہ آدھے تو اٹھی کر دے مانے اوٹھی گھر دے حکمے واسطے اٹھی اٹھی کے سب کو منوئی کرو نبی فرمائے دے بکواس رکھار علی واسطے نہیں اٹھا سیدہ دے شوہر واسطے نہیں اٹھا حسنین دے بابے واسطے نہیں اٹھا شیعہ دے امام واسطے نہیں اٹھا تم اللہ اٹھے کیوں نبی فرمائے دے اللہ دے کعبے دے استقبال کے ملکے فی امتی کمیسن القعبہ علی نہیں کعبہ پہ آنے علی نہیں کعبہ پہ آنے جیلہ جیدہ بیٹھے میں نے کہا علی نہیں کعبہ پہ آنے یا علی انتا فی امتی کمیسن القعبہ علی کعبہ ہے انس ابن مالک بہت بڑا صحابی ہے جلیل القدر صحابی ہے اٹھی کڑے تھے ہم اللہ دو کعبہ کٹھے نہیں بھی چکی تھے دو کعبہ نبی فرمائے نکلے کہنا اکی علی بھی کعبہ کعبہ بھی کعبہ دو کعبے علی بھی کعبہ آخری بندے تک علی بھی کعبہ کعبہ ہی کعبہ مولا ایک فیصلہ کر ایک گل سا اندے منو کلم سی اندے منو کلم سی علی نو منو کلم سی کعبے نو منو کلم سی نبی فرمیدہ ہوتا کو نسامہ کعبے نو ویسو شکل پاکتی سی علی نو ویسو نسل پاکتی دی لا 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 حیداری اے روجہ کعبہ ایک بیا کعبہ نہیں کعبہ اللہ دربی میرا آج تے تشریف کھن گئے ستویں آسمان تے گئے نیٹھے سے ایک بڑھڑا مال پڑھے نہ بیٹھے جاگ دے بیٹھے دادا ابراہیم سلام او بیٹا والیکم سلام دادا کی دے مال پڑھے نہ بیٹھے کی دی نرسلی کٹھی کی دی بیٹھے محمد بچنا کہیں دے بال ہوئے تیرے بھرا علی دے شیعہ دے بال پڑھے ہوئے تیرے دا ایک کوٹھا کیا ہے ایک کمرہ کنی کہہ دا بیٹا ہے بیت المامور ہے فرشتے دا کعبہ تلے تو انا کعبہ اے فرشتے دا کعبہ تلے تو سا تواف کریں دا ایتا فرشتے تواف کریں دا ایتا میں بھی تواف کریں چاہا میٹا آیا جو کھڑے تواف کرو چاہا سرکار مصطفیٰ تواف چھو رکی تے پہلی دیوار 29 فٹ لمبا اللہ تو کعبہ نہیں کعبے 29 فٹ چوڑا پہلی دیوار نبی ٹورے اے بھی دیوار ٹھم دبیا سوچ اس نہیں کھاتا صحیح یہ اتنی بلندی تے بڑھے کھڑے جے کو اللہ نے اتنی بلندی تے بڑھے ٹہل کی ہو جائیں مثالہ کی ہو جائیں
کاریگر دی کاریگر کیسی حوالہ غلط ہوئے کم از کم میرے کو 35 کتاباں ہونی موجود ہے میں نکھا سکتا دیکھا تا صحیح اتنی وڈی دیوار والا کعبہ کیسا ہے جاوا قرآن میرے سر تا خود پڑھے سرکار مصطفیٰ جیتے دیوار علی مولا دی تصویر لگی ہوئی ہے نہیں گنگے بندے دا حق رکھ میرے کنارے حیدری دیوار علی مولا دی تصویر لگی دادا علی میں کنو پہلے آ گئے بیٹے تکرا دا آ گئے دادا کیوں لے وے علی دا فوٹو سرکار ابراہیم فرمیند محمد بچڑا جن کا مطلب میں بنایا ہاں میں مستری ہاں میرا پتر مزدور ہاں کعبہ بڑا کے ٹو رہے ہیں تو سب کالا پتھر کیوں لا کھڑے ہوئے ہیں میرے خیال تو انہیں نہیں بیٹھے ہاں جن سواد دادا ابو اسا آپ نہیں لایا حکم تھے لاؤ لالی تے سے ہن کیا کرو طواف کرو والوں تھے کو چمو چم سو طواف ورنہ چکر چم سو آخری بند تک چم سو طواف ورنہ چکر چم سو طواف ورنہ چکر چم سو طواف ورنہ چکر سرکار ابراہیم مصطفیٰ دی پہچان چم پر مندر محمد وچلا زمینہ تے آسمانہ دے رواج وچ یوں تا فرق ہے جڑا اتھا طواف کرے وہ پتھر چمے جڑا اتھا طواف کرے وہ علی چمے لمبا نہ ہو جا سرکار مصطفیٰ سفر شروع کیتا پنج سورات دکھا تے نور پڑھو کتاب ایک سورات کے تو لوجھے سورات کے تک ڈھائی عرب میل دا فاصلہ اگوا کے دریا ہے نور جبرائیل دیکھ ملا تو آپ میں بولو فرمایا تو کیوں نہیں جلدا اج مولا دریا ہے نور ہے پھر میں شریفہ تو ہی تا نور ہی ہے ہاں اج مولا بے شک نور ہے لیکن او دریا لاؤ دلاؤ تو ان ملت اللہ ترک تو اتنی مدہ سڑدا اتنی مدہ سڑدا علم دی قسم آمنہ دلال نے اپنا پیر دریا نور جر کے فرمیں جبرائیل تو آدھی میں سڑدا دیکھ میری تے جتی کچھ نہیں تھا ہاتھ چم کہہ دے انصاف کر میں کتھاں تیری جتی ہن ہن کہیں دی منت نہیں ایک پیدا موڑے پکڑواؤ انوٹھے نال زمین تے زوری دے باؤ جو مفتی نال نہیں علاوہ پسنا چیر تے دل ہاتھ علی علی نہ کرے بی بی خراتر تھی کیوں ہے سرکار مصطفیٰ نے دریا نور چ غوطہ مارے اب جب کو غوطے کا پتہ نہ لگتا ہوئے ٹوپی ماری سرکار دریا نور چ غوطہ مارے اللہ اللہ جی کہے میں سرکار غوطہ مارے سفر پہ رکی تھے یا سامنے حق لئیے ابھی بھی لئیا حبیبی میں پیا حبیبی لئیا ای میں پیا حبیبی لئیا ای میں پیا الیا آخری بند تک الیا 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 نبی اکھا کھولیا پریشان ہو گئے اللہ فرمائے ابھی پریشان کو تھی کہ مالک جان پریشان نہ تھی وہاں جب میں تیرے گھر ہے پتر ابو طالب دے پالیا میں ہے اے چھوٹا ہوندا ہاں اندی ماں میں کو دی من محمد بچڑا علی کو ٹرن تے سکھا جنے کو چاویں دے ہم کعبے دی کندھ نال ملا کے میں بھی کہے کعبے دی کندھ نال ملا کے پڑے کھڑ کے آدم یا علی الیا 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 کل میں حضم اج میں کو کھڑا حض لا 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 مل گئے حیداری نبی اتھے ہی پہنچے گی تاج تو نکھے ہی نہیں گیا میراج پڑھ دیا سے بزرگ زمانے دے زاکر جنے پڑھ دیا نا وہ آدم میراج دا خاص بہانہ لیا تھین دا عقد علی دا علی دی شادی دیا گنڈھی بن جھا گئے یہاں میری مجلس 5 فضائل ہور پڑھنے یہاں میری مجلس علی دی شادی دیا گنڈھی بن جھا گئے علی دی شادی دی تاریخ رکھی گئی ہے پترے تے جوہا میٹھے تے بڑا ہی ہو سے بالکل نہیں بڑا ہن اور کہ کملا میٹھے تقسیم چاہیے سرکار مصطفیٰ کپڑا ہٹائے نو سیب نبی پریشان میں کلا سیب نو میں کلا سیب نو میں کلا سیب نو پڑھو کتاب آئی جائے ایک ہاتھ ودھے نبی مسکرا پہ اللہ فرمیں دے سونا خیر ہے اللہ سے انہیں ہاتھ بھندے نہ مدری بھندی ہے مجلس میں ہن پڑھنی ہے نہ ہاتھ بھندے نہ مدری بھندی 18,000 سال دی رات
آدھے نبی آسانی کار شرم کر حیا کر 18,000 سال دی رات پڑھو کتابا جنہیں عام نظر لال واپس ولے جہے پانی نال وضو کیتا اس پانی چلتا پیا جہے دروازے تو لنگتے گئے کنڈا ہلدا پیا جہے بسترے تو اٹھی گئے بستر گرم ہا پانی چلتا پے کنڈا ہلدا پے بستر گرم ہے نبی سوچیں پے کلا نہ وجنا ہا چار پانچ بندے اتوں پکڑی ونجا ہا کہیں کو ہالو لے ونا کہیں کو میں لے وہاں ہوں کوئی اتر منے سی نہ منے سی یہ کلا بلا ہی کلا نہ کہ ویندے نٹھے نہ کہ آندے نٹھے جڑے جیندے بیٹھو گئی ہے کلا بلا ہی کلا ہوں کون منے سی رب کا بدی قسم پڑھو کتاب یا دروازہ کھٹ کے نبی دروازہ کھولے علی حج تم کہہ دے مولا میرا سلام ہی ہوئی معراج دی مبارک ہی ہوئی لا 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 میں نے ہدا جو جیتا بندہ کی وہ چپ کر بند ہے میرا سلام ہو بھی میرا آج دی مبارک نبی فرمایا ہاں یاری میں گیا کلہ ولیا کلہ گیا ہی رات دا ولیا ہی رات دا نہ کہ میں دے نیچے نہ کہ انہا اللہ لے کمر میری گھر والی سے جب ہے انہیں کو پتا کہ نہیں کنے گیا ہم نہ کہ میں دے نیچے وال سنو نہ کہ آنے نیچے گیا ہی رات دا ولیا ہی رات دا یا علی اللہ دا واسطے میں کھڑا سا حکم نے اپنے حصے والا سیب نہیں کھاوا نبی واپس ولے پورا مکہ کٹھا میرا آج دا حال گھبراتے نہیں مولا میرا آج دا حال میرا آج دا حال میرا آج دا حال نبی حال نے میں شروع کی تے یہ ایک بندہ ٹپے قوم دا نہیں ہا بندے خوش آمدی دے ڈھیر بیٹھے ہوں گے وہ آدھے مولا ڈٹھی اترا کمی جو تھا تے کو سلامی نہیں سکتا کمی جو تھا تے کو سر نبی دا سہرا سر تھے فرمین دے بکواس رکھا کم کمی نہیں ہوندا جڑا جیندا بیٹھے کم کمی نہیں ہوندا جڑا کمی سدے اللہ دی لعنت وصول کرے نہ کمہار کمی ہے نہ لوہار کمی ہے نہ موچی کمی ہے نہ درکان کمی ہے نہ کمی سدا کرو ادے مولا سا تے ہنوں کمی سنے دو اللہ دے واسطے تو دسا کمی کان ہو دے نبی مسکرا کر دنیا والو کم کمی نہیں ہوندا کمی او ہوندے جیندے وچ ولایت ہی نہیں نہ ہوے پڑھو کتاب ایک بڑھڑا اٹھی گیا مولا موٹا موٹا حال موٹا موٹا حال خلاصہ نبی فرمے دے موٹا موٹا حال رائت والا صاحب کے لارش ہے والا باب الجنہ والا جبہل ملائکہ والا خد الحورین نبی فرمے دے موٹا موٹا حال جڑا میں میرا چریت ہے عرش دے پاوے تھے جنت دے دروازے تھے ملائکہ دی پیشانی تھے پورا دے رخسارے تھے لکھا ہوئے حالی ان ولی اللہ تاریخ کہہ رہی ہے محرم کے چور میں سیدانیوں کے بخت اچانک الٹ گئے اتنی غریب ہو گئی سیدہ ہلال علی بی بی کے لباس میں دو سال مسجد میں چپ کھڑی ہے رو دے کیوں ہے چپ ہے مسجد میں چپ کھڑی ہے رسالت کی آپ رو ارے کوئی سوال کرنا سکھا دے بطور حرام زیادہ فتوے لینے کیا رونے شرمیاں
کوئی سوال کرنا لوگ آمین ہاں یا علی زہرا معاف نہ رہو بے ساری بدنامی تھی علی چپ کر ویندا کیا منجا کھا نہ رہو ایک گڑے کٹھے تھی ہیں اندھا تھی ماں جو رواؤن واسطے آکھا کتاب پڑھے کٹھے تھی تے یا علی تائیں کو چپ نہیں کریں دی اسا خود جو چپ نہیں کریں دی اسا خود چپ کرو جو علی مولا ٹرے جو زہرا کو آکھا تیرے بابے دے مرید آ دیکھ رہے نہ رو اندر جو ہے قبلہ خود پڑھو جڑے کمرے چ روندی ہے وہ ڈٹھا پیا کون چھٹ گئے یا علی جلا میرا رون برداشت نہیں کرے علی مولا ایک کمرہ بنا دیتے درخت دے تلے بیت الحضر رون دی جا یہ پہلا امام مر گئے جلا حسین دی ماں واسطے بنے ستارہ جہاڑے تاریخ ستارہ جہاڑے رونی ہیں علی مولا جو ہے جتھے نے درخت ڈٹھا پے کمرہ ڈٹھا پے زارا دھپ تے رو دی بیٹھے یا علی ہن کتھا رواں آغا علی نقی نقر ہندوستان والے دا فکر ہے علی کن کر کے دے زارا جتھا دل لاکھی مانے رو میں نوکر دعا کرے نہ مولا تو کو حج کراوے بیت اللہ دی زیارت کرو روضہ رسول دی زیارت کرو مدینے تو 3 میل دور ہے احد دی پہاڑی جناب سیدہ اٹھے ہا حسن کو انگل نال حسین کو ہاں نال سارا دی پہاڑ چ روے ہا شام دا والا بے حسن دا ماحول ٹور میری اتلیا زخمی تھی بابا جی رو دے کیوں ہیں دکھائے میں رو دے کیوں ہیں پہاڑی شہر پردہ دار مزدور روزانہ سارے پہاڑ جان رو دیے رو کر آیا کو سارے پہاڑ کیوں آکے جلے دکھے دکھے وین کریں دیئے سارے جانور کھا کھاون چھوڑے دے سارے بچے ماما دا کھیر پیون چھوڑے دے نا دیئے صبح جا لیا بس دے نا بس دے نا علی مولا ٹوٹ گئے جو زہرا کو آکھا نہ منجے اے تبھی بھی چادر بھی چھائی بیٹھی یا علی آ میری چادر تے بے میں تیری لحظے بھی مہمان ہاں رات میرا بابا میں کو گھنڑ آیا میرا مسیح کا سوال دس زہرا یا علی میری پہلی وصیت ہے میرا جنازہ رات کو جائے دو جی وصیت ہے ہن کو نہ ونے جن کو نہ کھڑی رہی ہیں اب چھوٹے ہوندیا سے بہت بڑا جلسہ ہوندا بابا چلا حسین شاہ صاحب اللہ درجات بلند فرمائے اتے ہم دیا سے سکون کروں جلسہ سوڑن زاکر پڑھ دیا 3 گھنٹے کھڑی رہی کوئی پڑھ دا 2 گھنٹے کھڑی رہی قبلہ جلے میں خود مولوی پڑھنا تو میں کتاب کھولیے سلمان نے فارسی کو ایک بندے پوچھے سلمان تو تا نال ہمیں چوکی دیر کھڑی رہی ہے سلمان موتے ماتم کی دیا دے مر بن جہا محمد دینہ و لینہ لکھا آدھے میں تو یاد ہے صبح دی نماز پڑھتے گئی ہے زہر دی نماز تک سے کہیں نے حسن کو دے دی کہیں نے حسین اسا بس دے رہا حسین دے مات حسین دے مات صبح دی نماز پڑھ دے گئی ہے مجھار میں تریجی وسیعت حسین اترے ہیں ڈھیر لگ دیئے چوتھی وسیعت اور بی بی اٹھے کھڑی ہے یا علی اتنی عرصے میں تیری خدمت کی تھی ان دی اجرت مانگ رہی ہے باقی میرے وصیت تے عمل کرے نہ کرے تیری اپنی مرضی ہی وصیت تے ضرور عمل کرے جی زہرا یا علی میرے ٹر ونجن دے بعد چٹے دی کو گھر وچ گھٹ بازا زہرا میں اپنے گھر نہ آواں یا علی تو کیویں دسا جے تو آں دے میری کھڑ دے تے متھا لا کے آ دی ماما میں کو باپ میں تو بڑے
ਹਰਾਮਜ਼ਾਦਾ ਫਤਵੇ ਲੈਂਦੀ ਸ਼ੀਆ ਰੋਂਦੇ ਜਿਹੜੀ ਪਿਓ ਤੂੰ ਸ਼ਰਮਾਉਂਦੀ ਆ ਲਗਨੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਕਿਵੇਂ ਆਉਂਦੀ ਆ ਸਿਰ ਮੈਂ ਕੁਛ ਆਦਰ ਗਿਆ ਆਖਰੀ ਵਸੀਅਤ ਯਾਲੀ ਮੇਰੇ ਬਾਦ ਸ਼ਾਦੀ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਏ ਫਿਰ ਮੈਂ ਜ਼ਹਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਦ ਤੇ ਸ਼ਾਦੀ ਆ ਯਾਲੀ ਜੀ ਥੰਮੇ ਆਖਾਂ ਕਿਲਾ ਵੀ ਆ ਖਾਨਦਾਨ ਦੀ ਬਾਜ਼ਮਤ ਮਸੂਰ ਮੇਰੇ ਹਮ ਨਾਮ ਫਾਤਿਮਾ ਨਾ ਚੰਗੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਮਾਂ ਬਰਸੀ ਜ਼ਹਰਾ ਕਿਵੇਂ ਜਾਣਦੀ ਯਾਲੀ ਉਹਦੀ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਵਫਾ ਦਾ ਨੂਰ ਨਜ਼ਰ ਕਿਵੇਂ ਜ਼ਹਰਾ ਯਾਲੀ ਤੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦੱਸਾਂ ਯਾ ਜਦ ਬੀਬੀ ਮੇਰੇ ਘਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਹੁਸੈਨ ਪੀ ਕੇ ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ ਹੁੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਹੁਸੈਨ ਪੀ ਕੇ ਝੂਠੀ ਕਰਦੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਮੱਥੇ ਤੇ ਲਾ ਤੇ ਆਦੇ ਵਫਾਦਾਰ ਦੀ ਮਾਂ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਗਰੀਬ ਦੱਸਣ ਬੇਟਾ ਕਿਵੇਂ ਆਇਓ ਨਾਨਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਆਏ ਕਿਉਂ ਆਇਓ ਹਸਨ ਉੱਠੀ ਖੜੇ ਨਾਨਾ ਦੁਆ ਮੰਗਾਉਣ ਆਏ ਹੈ ਸਾਡੀ ਅੰਮਾ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਦੁਆ ਮੰਗ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਕੋ ਖੈਰ ਆਵੇ ਪੁੱਤਾ ਫਤਵੇ ਲੈਂਦੀ ਚਾਵਾ ਕੁਰਾਨ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਦੇ ਲੱਗ ਹਸਨ ਬੈਠੇ ਜਾਂ ਹੁਸੈਨ ਉੱਠੀ ਖੜੇ ਨਾਨਾ ਇਹ ਅਮੀਰ ਹੈ ਅਮੀਰੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰੇਂਦੀ ਨਾਨਾ ਅੰਮਾ ਬਿਮਾਰ ਨਹੀਂ ਅੰਮਾ ਜ਼ਖਮੀ ਹੈ ਅੰਮਾ ਕੋਈ ਇਤਨੇ ਮਾਰੇ ਨੇ ਜੋ ਅੰਮਾ ਸਜੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਤਸਮੀ ਨਹੀਂ ਹੱਥ ਰੁਕਦੇ ਮਾਤਮ ਨਾ ਕਰੇ ਦਿਨ ਹੱਥ ਰੁਕਦੇ ਮਾਤਮ ਨਾ ਕਰੇ ਦਿਨ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਵਾਂ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਮੌਲਾ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਬੀਰ ਬੈਠੇ ਤੇ ਜਨਾਬ ਸੈਦ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹਨੇ ਸ਼ਾਮ ਥਈ ਹੈ ਨਾ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਬੈਠਿਆ ਸਨ ਕੋ ਬਤ ਹੁਸੈਨ ਸੈਦਾ ਦੇ ਸ਼ਬੀਰ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜਾਨ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਂ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਟੁੱਟ ਗਈ ਦੇ ਦਾ ਬੇਟਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ੈਨਬ ਫੇਰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਈ ਵਜ ਫੇਰ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਗੁਸਲ ਮਿਲਿਆ ਕਫਨ ਮਿਲਿਆ ਜਨਾਜ਼ਾ ਚਾਹੇ ਨੇ ਸਾਰਾ ਪੜ੍ਹਾ ਲਿਖ ਦੋ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ ਰੋਂਦੇ ਕਿਉਂ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸੈਯਦਾ ਤੁਰੀਏ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਆਬਾਦੀ 36,000 ਕਿਤਨੀ 36,000 ਦੀ ਆਬਾਦੀ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਸ਼ਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਧੀ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਬੰਦੇ 6 ਨਬੀ ਕਦਮ ਜਨਾਜ਼ਾ ਸਯਦਾ ਦੇ ਹਜ਼ਰ ਮਜਨਾ ਨਸਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਕੌਣ ਛਈ ਵਦੀ ਅਦੇ ਬਾਬਾ ਵੀ ਵਜ਼ੀਫਾ ਦੱਸਾਂ ਸਾਰੇ ਮੂਮਿਨ ਸੁਣੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਤਨ ਦਾ ਨੌਕਰ ਹਾਂ
جنن کوئی اوکھی ہوگی پریشان ہو میں کام نہ پیتھی نہ ہوگی گھر بیماری نہ پٹن دی ہوگی میٹھا کار آکے کار بی بی یا سیدہ زہرا بی بی علی مولا دی مظلومی نواز دے علی دی غربہ نواز دے علی دی مسائب نواز دے بی بی کام ہو جو ہے ممبر دے کھڑا کام نہ تھی بے میرا گرباد نہ پکڑے کئی دفعہ تجربے نہ جتھا پاویں اوکھا تھا بیٹھا ہوئے رونا ہی بیٹھا تھا بی بی علی دی غربہ نواز دے اللہ دی قسم علی بڑا غریب ہاں جناب سیدہ زہرا پوچھے ہاں یا علی میں کون حسن آن تے دسے جو لوگ تے کو سلام نہیں کرن دے علی فرمائے زہرا اتنی ہو ویندا ٹھیک ہے میں سلام کریندا میں کو جواب نہیں ایک بڑا آزاد ہو جائے دفنایا نہیں سی ایتھے ہی تھوڑے دا پیا دفنایا نہیں سی پڑھے لکھے لوگو دفنایا نہیں سی زہرا کو لکائے چال ہی نشان قبرے دے بنے جن واپس ملے ادھرا دٹے علی مسلح بچھائے جو نور رکعت نماز وقت نور رکعت نماز نماز تہجد علی شروع کی تھی ہے میں دعا منگدا سارے دعا منگو اللہ سے ہیں چلا چھوٹے بال دی ماں نہ مرے نہیں تک گزر ویندے جے شام ہوندی ہے پیچھے ہر کوئی گیا رشتہ دار گئے ہمسائے گئے چھوٹے بال دیوارا کھلے دے علی مصلا وچ ہے جناب فدا دے کل یا علی اندر علی جو اندر علی زینب مٹی دے سندی مٹی دس دی میں حسن مٹی دس کر